अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन कराम, कल से मोहम्मद ज़ुबैर साबिक़ गवर्नर ने जो कहर बर्पा कर दिया है नासूर लीग के लिए, जो क़यामत के मनाज़र खड़े कर दिए हैं, मेरा ख़्याल है कि उसके बाद अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती कि ये लोग सज़ा के मुस्तहिक़ ना हो। ज़रा सी शर्म हया, वैसे तो खैर शर्म हया का दूर दूर तक इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन चलिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि अगर इनके पास ज़रा सी शर्म हया बाकी है और थोड़ा सी इनकी ज़मीर में कोई जुम्बश बाकी है, तो ख़ानदान शरीफा को पूरी कौम से हाथ जोड़ के पूरे ख़ानदान को मीडिया पर आके बैठ के माफ़ी मांगनी चाहिए। ये नौटंकी मरियम को और शहबाज शरीफ को भी इन्होंने धोखे में रखा, और इस नौटंकी का जो बाप है, जिसके बारे में मैं अक्सर कहता हूँ कि यह गद्दार पाकिस्तान है। नवाज शरीफ वो गंदी मछली है सियासत की। जब से वो पाकिस्तान की सियासत के तालाब में आई है, इसने पूरे पाकिस्तान का तालाब सियासी गंदा कर दिया है। गंदा क्या, ताफुन ज़दा कर दिया है, जिसमें से अब भड़ास उठती है। ये वो आदमी है जिसने अपनी ज़िंदगी की सियासत का आगाज़ ही रिश्वत से शुरू किया था। इसके बाप ने, वो मरहूम है, लेकिन चूँकि वो सपोलिया दुनिया पे छोड़ के चला गया, वो इसलिए उस पर भी अब गुस्सा है इस बात का कि कोई ढंग की औलाद ही छोड़ जाते पीछे तो शायद पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतरी हो जाती। नवाज शरीफ जब से सियासत में आया है, गवर्नर जिलानी की गोद में बैठ के, और उसके बाद ज़ियाउल हक को अपना बाप मान के, और उसका रूहानी अपना बाप माना, और इस बात का इज़हार भी किया कि मैं इसके मिशन को आगे बढ़ाऊँगा। ये नौटंकी है, ये बहुत बड़ा 2 नंबर आदमी है, ये बहुत बड़ा ज़मीर फरोश आदमी है जिसका नाम नवाज शरीफ है, और उससे कहीं बदतर इसकी बेटी है। मैंने एक व्लॉग में कहा था कि ये औरत, ये डायन नुमा औरत, ये पाकिस्तान को बर्बाद करेगी, पाकिस्तान को खा जाएगी। और आज देख लीजिए कि इसने कहा था ना कि वो रास्ता मुझे भी आता है, वो रास्ता बहुत आसान भी है, तो फिर इसने आसान रास्ता चुना और उस रास्ते के तहत ये इक़्तिदार में आई। फॉर्म 47 के तहत पूरे का पूरा इलेक्शन हारी हुई ये नासूर लीग। सिर्फ 17 सीटें पूरे पाकिस्तान से ये जीत पाए। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये किस कदर ढीठ लोग हैं, ये किस कदर बेज़मीर लोग हैं, ये किस कदर बेगैरत लोग हैं, ये कितने मैं बात तो कुछ और मुंह से निकलने लगी थी, लेकिन चले इसी पे इक्तफा करते हैं। लेकिन मुझे हैरानी अब इन पे नहीं होती, मुझे हैरानी इनके सपोर्टर्स पे अब होने लगी है। वैसे तो बहुत पहले से है, लेकिन अब ज़्यादा शिद्दत से होने लगी है कि कल की जब से मोहम्मद ज़ुबैर की ये बातें सुनने के बाद कि रजीम चेंज में अहम किरदार कौन था, यानी दूसरे लोगों को भी बहकाने वाले, यानी मैं समझता हूं कि बाजवा को भी बहकाने में नवाज शरीफ और इसकी बेटी का हाथ है। ये लोग लंदन में बैठ के खुफिया मुलाकातें करके ये रास्ते बुनते रहे। नवाज शरीफ ने वहाँ मुबैना तौर पर CIA के लोगों से मुलाकातें की, इसने रॉ के लोगों से मुलाकातें की, इसमें इंडिया भी मुलव्वस है इस रजीम चेंज में। यही वजह है कि मोदी बड़ा कंफर्ट फील करता है नवाज शरीफ के साथ, और नवाज शरीफ भी बहुत कंफर्ट फील करता है मोदी के साथ। और मोदी ने इनके घर बगैर वीज़ा पे आके जो फिर तमाचे रसीद किए नवाज शरीफ के मुंह पे, गोबर में भर भर के जूते मारे उसने नवाज शरीफ के चेहरे पे, जब उसने ये कहा कि मैं इनका सिक्योरिटी सिस्टम भी देख आया हूँ और मैं इनका सारा कुछ चेक कर आया हूँ, मैं जानता हूँ कि ये कितने पानी में है। ये नवाज शरीफ की इस भोंडी और फरसुदा हरकत की वजह से, इस बेज़मीरी पर मबनी हरकत की वजह से कि अपनी नवासी की शादी पर मोदी जैसे मूजी को बुला के और पाकिस्तान के वक़ार की दुर्गत बनवाई। आज ये ख़ानदान पाकिस्तान का न सिर्फ कर्जदार है, बल्कि सच पूछें तो ये पूरे का पूरा ख़ानदान अब आर्टिकल 6 का मुर्तकिब है। इस पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, इनको निशाने इबरत बनना चाहिए, इनको सज़ा मिलनी चाहिए। मैं पटवारियों से एक सवाल कर रहा हूँ कि यार, अब तो आपने सब कुछ देख लिया, समझ लिया कि इसकी बेटी ने और इसने मिल के नवाज शरीफ ने क्या चालें चली हैं, क्या चाल बुनी है, महज इसलिए कि अपने मुखालिफ को हटाया जाए, और ना पाकिस्तान के आवाम की परवाह की, ना पाकिस्तान की मईशत की परवाह की, ना पाकिस्तान के वक़ार की परवाह की। आप अंदाज़ा कीजिए कि ये कौन लोग हैं और ये कहाँ से आए हैं, ये किन लोगों के एजेंट हैं। मैं बार बार एक लफ्ज़
اپنے ہر ولاگ میں پکارتا ہوں کہ یہ سامراجی طاقتوں کے بڑوے ہیں، ٹٹو ہیں. اور آج ثابت کر دیا نواز شریف نے اور اس کی نوٹنکی یہ ٹک ٹاکر نئی اداکارہ مریم نے، جو کہتی ہے کہ میں نے توہین کا قانون بنایا. تمہارا قانون، تمہارا آرٹیکل، تمہارا یہ قانون تو خیر ہے بھی نہیں، کیونکہ اس کو پارلیمنٹ نے پاس نہیں کیا. یہ تو تم لوگوں نے دھونس کے تحت یہ سارا کچھ کیا. اور اس میں پیپلز پارٹی کا بھی برابر کا حصہ ہے، کیونکہ ان کا گورنر چھٹی پہ چلا گیا تھا موقع دے کے کہ ٹھیک ہے یہ جو اسپیکر ہے یہ جو بڑا دھیما سا بولتا ہے اپنی طرف سے، لیکن اندر سے اتنا ہی بڑا یہ بھی، میں کیا کہوں اب اس شخص کو کیا نام دوں. یہ بھی بھیڑیا، اور بھیڑیا تو خیر یار بہت غیرت مند جانور ہے. لومڑ، مکار لومڑی، یہ مکار لومڑ ہے سارے. انہوں نے کس قدر پاکستان کی تذلیل کی ہے، پاکستان کا بیڑا غرق کیا ہے، پاکستان کی معیشت کو برباد کرنے میں نواز شریف کا، اس کی بیٹی کا، شہباز شریف کا، حمزہ شریف کا، ان سب کا ہاتھ ہے. حمزہ شریف اگر خاموش ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اس سارے سینیریو میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. یہ ان کی فیملی کی بنتی ہے. انہوں نے بنا ایسے ہے کہ طریقے سے 2 لوگ پیچھے ہٹ جاؤ، 2 لوگ آگے آ جاؤ، 2 لوگ مفاہمت کی بات کریں اور باقی 2 لوگ مزاحمت کی بات کریں. یعنی بیانیہ بنانا ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور جوتے چاٹنے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ہی. 2 لوگ لگ گئے، یعنی چچا بھتیجی لگ گئے بوٹ چاٹنے پہ، اور وہ دوسرا ایک خاموش ہو کے بیٹھ گیا. اور نواز شریف کہہ رہا ہے کہ جی میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں اب یہ کروں گا، میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ اب بیانیہ دوں گا. تم لوگ کیسے دے سکتے ہو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ؟ تمہارا تعلق کیا ہے اس بات سے؟ تم بوٹ کی پیداوار تھے، بوٹ میں اگے ہوئے پودے ہو، اور بوٹ میں ہی تمہاری تدفین ہو جائے گی. تمہاری ذلت ہی یہ ہے. اوپر نیچے سے تمہیں بوٹ تمہارے منہ پہ، تمہاری پیٹھ پہ پڑ رہے ہیں، لیکن تم ڈھیٹ لوگ ہو، تم محسوس نہیں ہونا دینا چاہتے. وہ کہا تھا نا کسی نے کہ تمہاری پیٹھ پہ پودا اگا ہے، تو ڈھیٹ نے آگے سے کہا کوئی بات نہیں، چھاؤں میں بیٹھیں گے. یہ چھاؤں میں بیٹھنے والے لوگ ہیں. ان بغیرتوں کو سمجھ نہیں آئی. میں آپ کو بتاؤں، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے اپنے ملک کو بچانے کے لیے، اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے. یہ عوام اس بیان کے بعد اگر باہر نہ نکلے اور اپنا حق نہ لے تو میں سمجھتا ہوں پھر یہ اپنے ساتھ خود زیادتی کرنے والی بات ہے. محمد زبیر نے دیر آئے درست آئے والی بات ہے. میں محمد زبیر کے حق میں نہیں ہوں، کیونکہ محمد زبیر کا کردار بھی کوئی بہت اچھا نہیں ہے. گورنر ہاؤس میں جو رنگ رلیاں اس نے بنائی تھی، جو اس کی تصاویر منظر عام پر آئی تھی، اس کے بعد سے تو وہ بالکل ہی ہماری کیا، شاید وہ اپنے گھر والوں کی نظروں سے بھی گر چکا ہو. لیکن کچھ وقت ایسا ہوتا ہے جب رب کریم کسی ایسے شخص سے کوئی کام لے لیتے ہیں جس کا کبھی کسی نے سوچا نہیں ہوتا. یعنی یہ کھوٹا سکہ چلنے والی بات ہے. یہ کھوٹا سکہ چل گیا، اور کھوٹا سکہ ایسا چلا کہ اب نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شریف، مریم نوٹنکی، اب ان کی صفوں میں موت جیسی خاموشی ہے. آپ اندازہ کیجیے کدھر گئی وہ عظمہ بخاری، جس کا باپ ریمنڈ ڈیوس کا وکیل تھا، جو کہتی تھی نواز شریف غدار ہے، یہ را کا ایجنٹ ہے. جو مریم کے بارے میں کہتی تھی آؤ نا میرے سامنے بیٹھو آ کے، تمہاری اوقات کیا ہے، تم تو کونسلر نہیں بن سکتی. آج وہ اس کی سپوکس پرسن بنی ہوئی. کدھر ہے وہ ہنا پرویز بٹ، اور کدھر ہے وہ باقی کے سارے ان کے نورتن؟ کہاں ہے پرویز رشید، کہاں ہے عرفان صدیقی؟ اب بولو نا، اب کھولو منہ، کرو بکواس، بتاؤ کہ رجیم چینج میں تمہارا کیا ہاتھ تھا. اس رجیم چینج کے ذریعے نواز شریف نے کیا کیا بنتیاں بنی ہیں، اور یہ باپ بیٹی نے مل کے سازش کی. پاکستان کی اچھی خاصی چلتی ہوئی معیشت کا بیڑا غرق کیا. 6 کی گروتھ پر پاکستان جا رہا تھا، اس کا بیڑا غرق کیا، جس کو لا کے 0-2 پہ کھڑا کر دیا. پاکستان کی ایکسپورٹ کا بیڑا غرق کر دیا، پاکستان کی ریمیٹنس کا بیڑا غرق کر دیا. اوپر سے بیٹھ کے اوورسیز پاکستانیوں کو گالیاں دیتے ہیں، بکواس کرتے ہیں، خواجہ آصف جیسے. شرم نہیں آتی ان بغیرتوں کو؟ میں تو حیران ہوں اس بات سے کہ یہ سارا کچھ جاننے کے بعد ابھی تک خاندانی اپنے آپ کو کہنے والے، وہ ترم خان نون لیگ کے وہ MNA MPs وغیرہ، انہوں نے ابھی تک اس کا بائیکاٹ کیوں نہیں کیا، ریزائن کیوں نہیں دیا؟ کیوں اپنے خاندانی ہونے کا احساس نہیں دلاتے؟ اس کا مطلب ہم وہی سمجھیں آپ کے بارے میں جو ہم ان کے بارے میں جانتے ہیں یا ان کے بارے میں سمجھتے ہیں. یعنی جتنے MNA MPs اس وقت نون لیگ کے ساتھ ہیں وہ سارے کے سارے انہی کی طرح کے بے ضمیر ہیں. کسی کا خاندانی ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے، سب بازاری ہیں، بازاری سوچ رکھنے والے لوگ ہیں. طوائف کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ صرف پیسہ. اس کو عزت سے کوئی غرض نہیں ہوتی. تو یہ خاندان شریفہ کیا کر رہا ہے؟ صرف پیسہ، اقتدار. عزت کا کوئی تعلق ہی نہیں ان کے ساتھ. کسی نے بہت اچھا جملہ کہا تھا کہ نواز شریف نے گھر میں اتنی دولت بھر لی ہے کہ عزت رکھنے کی جگہ ہی نہیں بچی. سوچیے گا ضرور. آج تک کے لیے اتنا ہی.
باقی اگلے ولاگ